بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بات کریں گے جمعۃ المبارک کے ایک ایسے لاجواب وظیفہ کے حوالے سے کہ جس وظیفہ کے کرنے سے انشاءاللہ العزیز خالق کائنات آپ کی ہر مشکل آسان فرما دے گا اور آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی اور انشاءاللہ تعالی جو بھی آپ کا محبت کا مسئلہ ہوا وہ بھی حل ہو جائے گا. اس دعا کے ساتھ وظیفے کا آغاز کرتے ہیں کہ خالق کائنات آپ کو کامیابی عطا فرمائے اور آپ کی جو بھی مشکل ہے اللہ رب ذوالجلال اس بابرکت اور لاجواب وظیفے کی برکت سے آپ کی وہ پریشانی ختم فرمائے. سب سے پہلے آپ نے یہ کرنا ہے, کوشش کرنی ہے کہ وضو کر لیں. اگر وضو نہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ وغیرہ نہیں ہے. اور قرآن کریم کی ایک چھوٹی سی سورہ ہے, سورہ نصر, اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا. اس سورہ مبارکہ کو صرف اور صرف آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے, اور 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ خالق کائنات کا ایک اسم گرامی ہے, یا مجیب یا مجیب یا مجیب, صرف اور صرف اس کو بھی 11 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اور 11 بار سورہ نصر, 11 بار اللہ رب ذوالجلال کا یہ اسم گرامی یا مجیب, صرف ان دو کاموں کے علاوہ کوئی اور تیسرا کام نہیں ہے. وظیفے کے اول اور آخر میں ایک ایک بار درود شریف آپ نے پڑھنا ہے. 11 مرتبہ سورہ نصر شریف پڑھ کر اور اس کے بعد 11 مرتبہ اللہ رب ذوالجلال کا اسم گرامی یا مجیب یہ پڑھ کر آپ نے خالق کائنات کے ہاں ہاتھ اٹھانے ہیں, اور ہاتھ اٹھا کر اپنے مقصد کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے. جمعۃ المبارک کے دن کسی بھی وقت آپ اس وظیفہ کو کریں, کسی قسم کے وقت کی پابندی نہیں ہے, کسی قسم کا کوئی اس وظیفہ کے اندر اضافی کام نہیں ہے. انتہائی آسان ترین اور مختصر ترین یہ وظیفہ ہے. آپ کریں, دوست احباب کے ساتھ اس کو شیئر کریں, انشاءاللہ تعالی اللہ رب ذوالجلال آپ کو کامیابی عطا فرمائے گا. اور ہماری آپ کے لیے یہ دعا ہے کہ خالق کائنات آپ کو آپ کے مقصد کے اندر کامیابی عطا فرمائے. اور اسی دعا کے ساتھ وظیفے کا اختتام کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.